दोस्तों, आज की ये वीडियो सिर्फ एक आम वीडियो नहीं है, बल्कि ये आपकी और आपके घर वालों की ज़िंदगी बदलने वाली है। मैं देख रही हूँ कि जैसे ही रमज़ान करीब आता रहता है, हर घर में तैयारियां शुरू हो जाती हैं। लेकिन अफ़सोस, हम सिर्फ खानों की तैयारियां करते हैं, अपनी सेहत की नहीं। क्या आपने कभी सोचा है कि क्यों पहले 3 या 4 रोज़ों के बाद ही हमारी हिम्मत जवाब दे जाती है? क्यों हमारे चेहरे उतर जाते हैं? क्यों इफ्तारी के बाद हम इतने निडाल हो जाते हैं कि नमाज़े मगरिब पढ़ना भी भारी लगने लगता है? वही थकावट, वही सुस्ती और वही सर दर्द और वही पेट का फूल जाना। हम समझते हैं कि ये रोज़े की वजह से है, लेकिन सच तो ये है कि ये हमारी उन गलतियों की वजह से है जो हम सहरी और इफ्तारी के मेज़ पर करते हैं। हम अपने जिस्म को वो दे ही नहीं रहे जिसकी उसे सख्त ज़रूरत है। हम उसे ज़हर दे रहे हैं और बदले में ताकत की उम्मीद रखते हैं। लेकिन आज आज इस वीडियो में मैं डॉक्टर तैयबा ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से आपको एक ऐसा राज बताने जा रही हूँ जो शायद ही किसी ने आपकी इतनी तफसील से बताया हो। एक ऐसा जादुई दूध जो ना सिर्फ मेरी नानी दादी का बताया हुआ नुस्खा है, बल्कि आज की साइंस भी इसके आगे सर झुकाती है। सिर्फ एक गिलास सहरी में और सिर्फ एक ही गिलास इफ्तारी में। मैं दावा करती हूँ कि अगर आपने इसे मेरे बताए हुए तरीके से पी लिया ना, तो इस रमज़ान में आपको ना तो कमज़ोरी छुएगी, ना ही थकावट आपके करीब आएगी और ना ही आपके जिस्म थकेगा। आप पूरा दिन ऐसे गुजारेंगे जैसे आपके अंदर एनर्जी का कोई पावर प्लांट लगाया हो। और याद रखें, ये सिर्फ एक ड्रिंक नहीं है, ये एक तोहफा है उन लोगों के लिए जो शुगर के मरीज हैं, जिन्हें ब्लड प्रेशर का कोई मसला है, या वो मेरी बहनें जो घर के कामों की वजह से निडाल हो जाती हैं। इस वीडियो का एक एक लफ्ज, एक एक सेकंड आपकी सेहत के लिए कीमती है। इससे पहले कि देर हो जाए, आपका ये रमज़ान भी पुरानी थकावट की नज़र हो जाए, इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि जो राज मैं नंबर 3 पर बताने वाली हूँ ना, वो आपकी पुरानी से पुरानी सुस्ती को जड़ से ख़त्म कर देगा। तो चलिए पर्दा उठाते हैं इस जादुई नुस्खे से और जानते हैं कि कैसे हम इस रमज़ान को अपनी ज़िंदगी का सबसे सेहतमंद और पुरसकून रमज़ान बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उस नुस्खे की जिन्हें हजारों लोगों की जिंदगी बदल दी है। इस एनर्जी बूस्टर ड्रिंक को बनाने के लिए आपको कोई कीमती दवाइयाँ या बाहर की सप्लीमेंट्स नहीं चाहिए होगी। सब कुछ आपके किचन में मौजूद है, बस उन्हें इस्तेमाल करने का सही तरीका और सही वक्त पता होना चाहिए। तो सबसे पहली चीज आ जाती है दूध, यानी कि मिल्क। लेकिन याद रखें, दूध सिर्फ पीने के लिए नहीं है, ये एक मुकम्मल गज़ा है। इसमें मौजूद कैल्शियम आपकी हड्डियों को वो मजबूती देता है जो रोजे में कम हो जाती है। दूध आपके जिस्म को प्रोटीन देता है, आपके मसल्स कमजोर ना हो और आप ढलते रोजे के साथ मुरझा ना जाए। दूसरी और सबसे अहम चीज है खजूर, डेट्स। दोस्तों, ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है और साइंस का चमत्कार भी। खजूर में नेचुरल ग्लूकोज होता है जो पीते ही आपके खून में शामिल हो जाता है और आपको इंस्टेंट एनर्जी देता है। लेकिन इसका असली राज इसका पोटेशियम है, जो आपके दिल की धड़कन को मुतवाज़िन रखता है और आपको प्यास की शिद्दत महसूस ही नहीं होने देता। हम यहाँ 3 से 5 खजूरें इस्तेमाल करेंगे। तीसरी चीज है बादाम, यानी कि आलमंड्स। 7 से 8 बादाम। इन्हें हमें ब्रेन फ्रूट ऐसे ही नहीं कहते। बादाम में हेल्दी फैट्स और विटामिन ई होता है। ये रोजे के दौरान होने वाले सर दर्द और चिड़चिड़ापन को खत्म कर देता है। ये आपकी मेमोरी को तेज रखता है ताकि इबादत में आपका फोकस बना रहे। चौथी और सीक्रेट चीज है कशकश, यानी कि पॉपी सीड्स। सिर्फ एक चुटकी, छोटी चुटकी। बहुत से लोग रमजान में नींद न आने की शिकायत करते हैं। खसखस आपके नर्व्स को रिलैक्स करती है। ये थकावट को जिस्म से ऐसे खींच लेती है जैसे मैग्नेट लोहे को खींचता है ना, वैसे ही। इससे आपको तरावी के बाद सुकून की नींद आएगी। दोस्तों, नुस्खा तो मैंने आपको बता दिया है, लेकिन अब बात आती है इस पावर ड्रिंक को तैयार करने की। याद रखें, किसी भी चीज का पूरा फायदा तभी मिलता है जब उसे सही ढंग से बनाया जाए। अगर आपने जल्दबाजी की ना, तो इसका असर आधा रह जाएगा। इसलिए एक एक स्टेप को ध्यान से सुनिए। सबसे नंबर पहले पे आता है स्टेप नंबर 1, रात की तैयारी थी फाउंडेशन। असल काम रात से ही शुरू हो जाता है। आपने 7 से 8 बादाम और एक छोटी चुटकी कशकश को आधे कप में भिगो कर रख देना है। रात को ही आपने इसको भिगो देना है।
پانی میں بھگونے سے بادام کی تاثیر ٹھنڈی ہو جاتی ہے، رمضان کی گرمی اور معدے کی جلن کو ختم کرتی ہے۔ کشکش کے باریک باریک دانے پانی میں پھول کر نرم ہو جاتے ہیں، جس سے بلینڈر میں وہ بالکل یکجان ہو جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ جو اسٹیپ نمبر 2 ہے اس کا ہے، اب بات کرتے ہیں مٹھاس کی۔ اس ڈرنک کے لیے ہمیشہ نرم اور اچھی کوالٹی کی کھجوریں استعمال کریں، سخت کھجوریں نہیں چاہیے، جیسے کہ اجوا اور کیمیا کی کھجوریں۔ انہیں اچھی طرح دھو کر ان کی گٹلی نکال لیں۔ اگر کھجوریں تھوڑی سخت ہوں تو انہیں ابھی 10 منٹ تک تھوڑی گرم پانی یا دودھ میں بھگو دیں تاکہ وہ نرم ہو جائے اور بلینڈ ہونے پر منہ میں ان کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے نہ آئیں اور سافٹ ہو۔ ٹھیک ہے، اسٹیپ نمبر 3 میں سحری کا وقت جب آپ بادام نکالیں نا تو ان کا چھلکا ضرور اتار لیجیے۔ بادام کا چھلکا ہضم ہونے میں بھاری ہوتا ہے اور اکثر معدے میں گرمی پیدا کرتا ہے۔ چھلکا اتارنے کے بعد بادام کا سفید حصہ نکل جائے گا، وہی اصلی طاقت کا مرکز ہے جو آپ کو طاقت دیتا ہے اور اس سے کوئی مسئلہ بھی نہیں ہوگا۔ اسٹیپ نمبر 4 میں مکسنگ اور بلینڈنگ کا ہے، تو اس میں آپ کو پرفیکٹ ٹیکسچر کیسے ملے گا؟ اب آپ نے ایک صاف ستھرا بلینڈر میں ایک بڑا گلاس تازہ اور ٹھنڈا دودھ ڈالنا ہے۔ اگر آپ کا معدہ حساس ہے تو دودھ کو پہلے ابال کر ٹھنڈا کر لیں۔ اس میں بھگوئے ہوئے بادام، نرم کھجوریں اور وہ کشکش والا پانی جو ہم نے بھگو کے رکھا تھا صرف 1 چمچ شامل کر دیں۔ اب بلینڈر کو پہلے سلو سپیڈ پر چلائیں تاکہ بادام کا باریک ٹکڑے ہو جائیں، پھر 2 منٹ تک فل سپیڈ پر بلینڈ کریں۔ اسے تب تک چلانا ہے جب تک یہ ایک فروتھی اور کریمی ملک شیک کی شکل میں اختیار نہ کرے۔ اس کے اوپر کی جو جھاگ بنتی ہے وہی اس کی اصلی لذت ہے۔ یہاں میں پھر سے زور دوں گی، اس میں چینی، ہنی یا کوئی اور سرپ ہرگز مت ڈالیے۔ کھجور کی قدرتی مٹھاس اتنی شاندار ہے کہ آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ ہمارا مقصد شوگر لیول کو سٹیبلائز کرنا ہے، اونچا کرنا نہیں۔ جب یہ ریڈی ہو جائے تو اسے ایک خوبصورت گلاس میں نکالیں۔ اگر آپ چاہیں تو اس کے اوپر ہلکا سا الائچی کا پاؤڈر یا تھوڑا سا کوٹے ہوئے پستہ چھڑک دیں۔ اس کی خوشبو اور اس کا ذائقہ اتنا لاجواب ہے کہ بچے بھی اسے مانگ کر پئیں گے۔ یاد رکھیں، یہ ڈرنک پینے کے بعد آپ نے فوراً سونا نہیں، بلکہ 5-10 منٹ کی چہل قدمی ضروری ہے تاکہ یہ دودھ آپ کے جسم کا حصہ بن جائے اور آپ کو پورا دن نان سٹاپ انرجی دیتا رہے۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ایک گلاس دودھ اتنا اثر کیسے دکھاتا ہے؟ کیوں میں اتنے یقین سے کہہ رہی ہوں کہ یہ آپ کی تھکاوٹ کو ختم کر دے گا؟ تو اس کا جواب سنیے اور دھیان سے سمجھیے۔ مسلز ریکوری اور طاقت اس کا پہلا فائدہ ہے۔ جب ہم 14-15 گھنٹے روزہ رکھتے ہیں نا تو ہمارا جسم اندر موجود گلائکوجن کو ختم کر دیتا ہے، ہمارے مسلز تھکنے لگتے ہیں۔ اس ڈرنک میں موجود کیلشیم اور پروٹین آپ کے مسلز کو دوبارہ زندہ کرتے ہیں۔ آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے آپ کے جسم میں نئی جان پڑ گئی ہو۔ دوسرا فائدہ ہے دماغی سکون اور فوکس۔ رمضان میں اکثر نیند پوری نہیں ہوتی، جس سے چڑچڑاپن اور سر درد ہوتا ہے۔ بادام اور کشکش کا یہ کمبینیشن آپ کے دماغ کو میگنیشیم اور ایسینشل آئل دیتا ہے۔ اس سے آپ کا فوکس اتنا بہتر ہو جائے گا کہ آپ نماز اور قرآن کی تلاوت میں پوری طرح دل لگا۔ تیسرا فائدہ ہے شوگر کراش سے حفاظت۔ اکثر لوگ افطاری میں کولڈ ڈرنک یا شربت پیتے ہیں جس سے شوگر ایک دم منہ پر ہو جاتی ہے اور پھر کراش ہو جاتی ہے، لیکن کھجور اور دودھ کی مٹھاس لو ریلیز انرجی دیتی ہے، یعنی یہ انرجی آپ کو صرف 10 منٹ کے لیے نہیں بلکہ اگلے 10 گھنٹے تک ملتی رہے گی۔ دوستوں، یہ نسخہ صرف جوانوں کے لیے نہیں بلکہ ہمارے گھر کے بزرگوں کے لیے ایک نعمت ہے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی شوگر کا مریض ہے یا جنہیں جوڑوں کا درد ہے، جوائنٹ پین رہتا ہے، انہیں یہ ضرور پلائیں۔ لیکن ایک بات کا خیال رکھیں، یہ کوئی جادوئی کی چھڑی نہیں ہے کہ ایک طرف آپ یہ پئیں اور دوسری طرف سحری میں بہت زیادہ مرچ، مسالے اور پراٹھے کھائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ڈرنک کا 100% رزلٹ ملے تو اپنی سحری کو ہلکا اور سنت کے مطابق رکھیں۔ تو دوستوں، یہ تھا وہ جادوئی مشروب جو اس رمضان میں آپ کا سب سے بہترین ساتھی بننے والا ہے۔ اس نسخے کو آج ہی آزمائیں اور مجھے کامنٹس میں بتانا مت بھولیے گا کہ آپ کی انرجی میں کتنا اضافہ ہوا۔ لیکن رکیے، اگلی ویڈیو اس سے بھی زیادہ اہم ہونے والی ہے۔
جو آپ کی زندگی کو بدل دے گا۔ اگر آپ وہ ویڈیو مس نہیں کرنا چاہتے تو ابھی ڈاکٹر طیبہ آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ واٹس ایپ پر ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی ایک صحت مند رمضان گزار سکیں۔ اللہ پاک ہم سب کی عبادت اور روزے کو قبول فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔